سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا کہنا ہے کہ میاں صاحب کا علاج کنگز کالج لندن کے ہیماٹولوجسٹ اور امراض قلب کے بہترین ڈاکٹرز کر رہے ہیں. مرض کی تشخیص کے لیے اسکین اور بایوپسی کی جائے گی. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ایک بیان میں نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان نے کہا کہ ابتدائی طور پر تھرمو بائیسوپینیا کی وجہ معلوم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ڈاکٹر عدنان نے کہا کہ نواز شریف کے سکین اور بائیوپسی کی جائے گی کیونکہ اس کی مدد سے ہی مرض کی تشخیص اور علاج میں معاونت ملے گی. سابق وزیر اعظم نواز شریف علاج کی غرض سے لندن میں موجود ہیں. خاندانی ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف کا پی ای ٹی سکین آئندہ ہفتے ہوگا. شریف فیملی کا کہنا ہے کہ پی ای ٹی سکین سے ان کے مرض کی تشخیص میں مدد ملے گی, جبکہ ان کی گزشتہ روز گھر میں دو تھراپیز کی گئی. فیملی ذرائع نے بتایا کہ سابق وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر تمام بنیادی طبی سہولتیں دستیاب ہیں.